وفاقی وزیر داخلہ احسن اقبال نے عمران خان کو تیسری شادی کی مبارکباد دیتے ہوئے کہا ہے کہ یہ ان کا حق ہے۔ وہ نارووال میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ عمران خان صاحب نے تیسری شادی کیا ہے، انہیں میں مبارکباد دیتا ہوں، یہ ان کا حق ہے، اس پہ اس سے زیادہ کوئی تبصرہ نہیں کرنا چاہتا۔ عمران خان صاحب نے تیسری شادی کیا ہے، انہیں میں مبارکباد دیتا ہوں، یہ ان کا حق ہے، اس پہ اس سے زیادہ کوئی تبصرہ نہیں کرنا چاہتا۔